بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بھائی عبد الحفیظ صاحب ہیں کراچی سے انہوں نے سوال بھیجا ہے انہوں نے کہا ہے کہ آپ کے متعلق یہ سنا ہے کہ آپ جادو کے توڑ کے لیے سری والا عمل کرتے ہیں اس عمل کی وضاحت کر دیں تو مہربانی ہوگی بھائی عبد الحفیظ صاحب مہربانی کس چیز کی آپ نے سوال کیا ہے تو ہم اس کا جواب دیں گے انشاءاللہ دیکھیں جادو جو ہوتا ہے چار قسم کا ہوتا ہے ایک فضائی جادو ہوتا ہے کہ فضا کے اندر چیزیں لٹکا دیتے ہیں ایک زمینی جادو ہوتا ہے کہ زمین کے اندر جادو دفن کر دیا جاتا ہے تیسرا جادو ہوتا ہے کھلا پلا دیتے ہیں اور ایک جادو ہوتا ہے جو پانی کے اندر پھینک دیتے ہیں جادو کر کر اب جو فضا کے اندر جادو ہے وہ کہاں ہم ڈھونڈے گے تعویذ یا جو ہلا بلا کر کے انہوں نے لٹکائی ہے اور جو کھلا پلا دیا وہ تو جسم کا حصہ بن گیا خوراک کے ذریعے پیٹ میں چلا گیا اور جو پانی میں پھینک دیا وہ تو پانی میں بہ گیا یا کہاں کا کہاں پہنچ گیا اس کو کہاں ڈھونڈیں گے اور جو دفن کر دیا زمین کے اندر وہ گل سڑ گیا لیکن وہ ساری چیزیں تو محفوظ ہوتی ہیں زمین تعویذ بھی ہڈیاں بھی کسی حرام جانور کی ہڈیاں ہوتی ہیں یا مردار جانور کی ہڈیاں یا الو کی ہڈیاں یا مختلف طریقوں سے وہاں پر جادو کیا جاتا ہے جو اس کی وضاحت نہیں کروں گا نہ یہاں ایکسپلین کروں گا کہ کس کس چیز پہ کس کس طرح سے جادو ہوتا ہے تو ان جادووں کا جو چاروں جادو ہیں ویسے الحمدللہ معاف کرے اس وقت تقریباً 13 قسم کے جادو ہیں اس میں یہ بھی جادو ہے تو یہ بہت مختلف جادوگر کرتے ہیں تو یہ جو سری والا عمل ہے یہ سارے جادووں پہ الحمدللہ افیکٹیو ہے یہ ہم سری لیتے ہیں کھوپڑی اور با موکل تعویذ ہوتا ہے اس کے اندر ڈال کر مریض اور ان کی والدہ صاحبہ کا نام کچھ چیزیں بازار سے لیتے ہیں اور وہ لے کر اس پہ قرآنی آیات کی پڑھائی کر کے اس کو زمین کے اندر دفنا دیا جاتا ہے اور اس کے اندر کوئی غیر شرعی الحمدللہ ایسا کوئی عمل نہیں ہے جو ہماری شریعت سے ٹکراتا ہو اور یہ ایک نہیں ہزاروں الحمدللہ عمل کر چکے ہیں لوگوں کا علاج کرتے ہیں لوگوں کی شفا بھی ہوتی ہے اور اس عمل کے اندر کچھ ہم چارجز بھی لیتے ہیں کیونکہ جو زمین اپنا بازار سے چیزیں آتی ہیں اس کے چارجز ہوتے ہیں جو لڑکے اس عمل کو کرتے ہیں وہ بھی محنت اینڈ پہ آخر پہ صرف پڑھائی کرنی ہوتی ہے باقی کام لڑکے کرتے ہیں ان کو بھی کچھ نہ کچھ خدمت کی جاتی ہے تو اس پہ ہم نے کچھ چارجز رکھے ہوئے ہیں تو یہ بہت ہی مجرب عمل ہے سری والا الحمدللہ جادو کے توڑ کے لیے جادو ہو جنات ہو جس قسم کا مرضی جادو ہو بڑے سے بڑا جادو ہو الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے اس عمل سے جادو بھی ٹوٹ جاتا ہے اور جنات بھی ختم ہو جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جادو جنات سے حفاظت اللہ تبارک و تعالی ہماری فرمائے اور ہمیں بچائے جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ